السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج ہم انشاءاللہ پڑھیں گے حصول ہدایت کی دعا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حصول ہدایت کی دعا یہ ہے جب بھی انسان کو ہدایت اللہ تعالیٰ سے مانگنی ہو تو یہ دعا پڑھ کر مانگے, اللہ تعالیٰ اس کو ضرور ہدایت دے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ خلاق عالم پوری کائنات کو ہدایت سے معلومات فرمائے. ہدایت ایک عظیم چیز ہے, وہ ہر انسان کے پاس ہونا لازمی ہے. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہر انسان کو اس نعمت سے معلومات فرمائے. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.